کر رہے تھے یہاں بھی یہاں بھی چیک کیا نہیں ہے نا ہوا چل رہا ہے کیا ہی کر رہا ہے یہ چیک کیا کیا تھا نہیں نکل رہا ہے ارے انکل جی ہوا چل رہا ہے آپ دیکھیے یہاں ویسے نکل رہا ہے یہاں دیکھیے بجبجی مار رہا ہے یہاں دیکھیے بجبجی مار رہا ہے بہت باڑی ادھر ادھر ہی مار رہا ہے ادھر مار رہا ہے ایک یہ ہے ہاں ادھر ہے ہاں ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے دونوں ٹھیک ہے نکالو وہاں قلعہ لگا لے جاؤ قلعہ نکال لیجیے ہوا پڑ لیے ہاں ہوا پڑ کے تو چیک کر لیے قلعہ لگا لے وہاں بھی ایک جگہ اور قلعہ لگا تین قلعہ لگا یہ کیا چیز ہوتا ہے انسولیشن کیا کام کرتا ہے یہ تو چکناہٹ آتا ہے اس سے خالی چکناہٹ آتی ہے اور یہ کیا چیز ہوتی ہے یہ ربڑ آتا ہے ربڑ ہے پیک کرنے کے لیے یہی پنکچر کو بلاک کرتا ہے ابھی آپ نے اس کا چھید بڑا کیا خالی یہ کیوں ڈالا چھید بڑا کرنے سینا پھٹ جائے گا اس کو طاقت لگائے گا سب وہ بن گیا اب یہ اوپر جو ہے وہ کاٹ دیں گے آپ یہ اندر جا کے پھیل جاتا ہے کیا اندر جا کے وہ گانٹھ پر آ جاتا ہے اندر میں جا کے وہ گانٹھ پر آ جاتا ہے تو یہ پھر باہر آتا ہے اس کے ساتھ باہر نہیں چلا آتا نہیں کیوں اندر میں پھنسا ہوا رہ جاتا ہے مسور اس میں ہوا دینا پڑا ہوا دے پھر تو یہ یہاں سے کھلا ہوا ہے اس کو آپ نے پھر چکنا ہی لگا دی کافی طاقت لگتی ہے اس کو ڈالنے میں وہ آتی میں رکھا ہوا ہے دونوں